अनकही अनसुनी कहानियाँ जानिए गाज न्यूज़ के संग। मैं हूं मानिक किंगरानी और आप देख रहे हैं गाइड न्यूज। आखिरकार इलेक्शन के 15 दिन के बाद हुकूमत साजी के जो अमल है वो शुरू किया गया है। वफाकी हुकूमत के लिए वज़ीर-ए-आज़म का नाम जो मुस्लिम नून की जानिब से शहबाज शरीफ का मुंतखब किया गया है, जबकि सदारत के उम्मीदवार पीपल्स पार्टी के अपने आसिफ अली जरदारी साहब का नाम लिया जा रहा है और ये फाइनल हो गया है। दोनों पार्टियां एक दूसरे के उम्मीदवार को सपोर्ट करेंगी, ये एक मुआहिदा हो गया है। जबकि पंजाब और सिंध की जो वज़ीर आला का मामला भी है वो फाइनल हो गया है। कल जो है मरियम नवाज साहबा ने हल्फ उठा लिया है। अब ज़ाहिर है 1-2 दिन में वो जो उसका चीफ मिनिस्टर का जो ओहदे का भी हल्फ उठा लेगी। जबकि सिंध के लिए पीपल्स पार्टी की जानिब से कल जो है जनाब पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने मुराद अली शाह साहब का नाम का ऐलान किया है, जबकि स्पीकर के लिए अवैस कादिर शाह है। इसी तरह पंजाब बलूचिस्तान में जो है पीपल्स पार्टी और नून लीग मिलजुल के हुकूमत बनाएगी, जबकि कल उसके MQM की जानिब से सिंध के गवर्नर के लिए मुस्लिम नून के साथ उनके मामला चल रहे हैं। जबकि इस पूरे सूरत हाल में ज़राए का कहना है कि मुस्लिम नून की जानिब से जो नाम है उसके नाम अपना बशीर मेमून साहब जो नवाज लीग सिंध के सदर भी हैं, वो उनका नाम गर्दिश में है। अब देखते हैं कि फाइनल क्या होता है कि मुस्लिम नून अपना उम्मीदवार बशीर मेमून साहब को गवर्नर सिंध मुकर्रर करती है या उसके लिए अपना मुत्तहदा पाकिस्तान के लिए कोई उसका मुंतखब नुमाइंदा, जबकि मुत्तहदा की जानिब से इमरान अपना कामरान टिसोरी साहब जो है, जो टिसोरी साहब के जो नाम है उसका उनका कहना है कि टिसोरी साहब को कंटिन्यू कराया जाए। ये मामले हैं, अब देखें कि उसका फाइनल क्या होता है। अभी तक जब हम वीलाग बना रहे हैं तो अब तक इसका फाइनल नहीं हुआ। कि दूसरी जानिब कल जिस तरह पंजाब असेंबली में हलफ बर्दारी की तकरीब होने से पहले एक बड़े पैमाने पे जो PTI और सुन्नी इत्तेहाद के जो जानिब से बड़े एहतजाज भी किया गया। उनका कहना है कि वो बड़े छुप छुपा के असेंबली पहुँचे, जबकि असेंबली के बाहर बड़े पैमाने पे ख़तरनाक किस्म के एहतजाज हो रहा था, जिसके लिए रेंजर्स और दीगर पुलिस के बड़े पैमाने में नफरी तलब की गई थी। इसी तरह आज जो सिंध में इजलास हो रहा है, जो कहा यह जा रहा है कि GDA की जानिब GDA और दीगर जमायत जो मुखालिफ जिनका एतराज़ है, जिनकी दावा है कि उनका जो मैंडेट चुराया गया है GDA और उसमें शामिल जो जमायतें हैं उनकी जानिब से आज सिंध असेंबली के धरने देने का और ओथ न लेने न देने का जो ऐलान किया गया था। अब देखते हैं कि इस सूरत हाल में GDA के धरना कितना पुरअसर होता है, जबकि हुकूमत सिंध की जानिब से सिंध असेंबली के हवाले से सिक्योरिटी सख्त करने का बंदोबस्त किया गया है। इवन यहाँ तक के सहाफ़ियों की जो उपवासियाँ हैं उनको भी फ़ोटो और तस्वीरें लिए जा रही हैं और सख्त किस्म की तहकीकात और की जा रही है। इंतज़ामात जो है बड़े सख्त किए गए। अब देखते हैं कि सूरत हाल कहाँ पहुँचती है। लेकिन जो सियासी सूरत हाल ये है कि एक तरफ जो मुल्क में सूबाई वफाक और सूबों में हुकूमत साजी के मराहल तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, तो दूसरी जानिब जो इलेक्शन के नताइज चोरी होने के खिलाफ एहतजाज थे उन्होंने भी तेज़ी पकड़ ली है, जिसका मिसाल हमने कल देखा था। पंजाब असेंबली के बाहर बड़ी गिरफ्तारी हुए सुन्नी इत्तेहाद की दावा है कि उनके जो उम्मीदवार है चीफ मिनिस्टर के उम्मीदवार हैं वो तो उनको भी गिरफ्तार किया गया है। वो अभी तक उसको हल्फ नहीं उठाने दिया जा रहा। तो इस हवाले से उसका जो है सुन्नी इत्तेहाद का है मियां असलम इकबाल साहब, उन्हें गिरफ्तार किया गया और उसका जो है अभी तक उसका पता नहीं है। कहा यह जा रहा है
کہ وہ جو گرفتاری کے جب وہ آزادی ہوں گے تو اس کے بعد وہ حلف اٹھائیں گے۔ تو ایک طرف تو ہم نے دوسری جانب ایک طرف تو ہم نے یہ جو دیکھے کہ اسمبلی کے باہر احتجاج جو پہلے سڑکوں پہ تھے، مختلف شہروں میں تھے، اب وہ احتجاج اسمبلیوں کے قریب پہنچے، اسمبلی کے دروں پہ آئے، پھر صوبائی اسمبلیوں کے سامنے پنجاب میں ہوا ہے، سندھ میں جی ڈی اے کی جانب سے احتجاج کے جو اعلان کیا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں یہ کیا پوزیشن بنتی ہے۔ تو دوسری طرف بلوچستان اور کے پی کے میں بھی یہی صورتحال ہے کہ احتجاج کے دائرے جو بڑھائے گئے ہیں، جو راستوں پہ جو جماعتیں راستوں پہ کھڑی تھی، احتجاج نوٹ کرا رہی تھے، انہوں نے اسمبلیوں کا رخ کر لیا ہے۔ تو ایک طرف تو یہ جو احتجاج اور حکومت سازی دونوں بڑھتے جا رہے ہیں، تو دوسری جانب پی ٹی آئی کی جانب سے پی ٹی آئی کے اندر میں جو مروت صاحب اور بیرسٹر گوہر کے درمیان ایک جو چپکلش بھی ہوئی ہے، اور افضل مروت صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ بیرسٹر صاحب شریف بندے ہیں، وہ اس صورتحال میں اپنی پرفارمنس نہیں دکھا رہے۔ تو دوسری جانب جو ہے پی ٹی آئی کے بانی چیئرمین جناب عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ انہوں نے آئی ایم ایف کو خط لکھ دیا ہے کہ ان کے جو حکومت سازی جو یا ملک نتائج چوری کیے گئے، جمہوری پروسیس پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے، اس کو مکمل طور پہ نظر انداز کیا گیا ہے، لہذا اس کو فنڈ نہ دیے جائیں، اس کو جو فنڈز ہیں وہ ریلیز نہ کیے جائیں، کیونکہ وہ فنڈ ملکی ترقی کے لیے کام نہیں آئیں گے، کرپشن کا حصہ ہو جائیں گے۔ تو اس پوری صورتحال میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ تجزیہ نگار اور ذرائع کا یہ کہنا ہے، جو اس پورے سینیریو پہ نظر رکھے بیٹھے ہیں، ان کا یہ خیال ہے کہ یہ حکومت جو بننے جا رہی ہے، خصوصاً وفاقی حکومت، وہ اس کی عمر 5 سال مکمل نہیں ہوگی، اس سے پہلے اس کا جو خاتمہ ہوگا یہ 18 ماہ سے 2 سال تک اس کی عمر ہوگی، یہ اتنے ہوگی۔ جب دیکھتے ہیں کہ اس پوری صورتحال میں کیا بنتی ہے کہ کیا جو پی ٹی آئی کی حکومت تو 3 سال ہو چکی تھی، باوجود احتجاج اور سب ان کے باوجود اس کو پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ اس کو عدم اعتمادی کے بنیاد پر اس کو ختم کرایا گیا تھا، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے اتحاد پہ جو حکومت بنی ہے، اور پیپلز پارٹی اس میں شامل نہیں ہو رہی کابینہ میں، لیکن اس ساری صورتحال میں ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ یہ محض ایک بات ہے، پیپلز پارٹی کابینہ میں حصہ لے گی اور بالکل اس میں شریک ہوگی۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ کابینہ میں پیپلز پارٹی کس انداز میں شراکت کرتی ہے، اور جو یہ حکومت کتنی چلتی ہے، کیا نئے الیکشن ہونے جا رہے ہیں، یا حکومت کو چلانے یا حکمت عملی، کیونکہ مسلم نون اور پیپلز پارٹی دونوں ایک تجربہ رکھتی ہیں، ان کے بیرون ملک اور ڈونر اداروں کے ساتھ اچھے رابط رہے ہیں، تعلق رہے ہیں، تو یہ ظاہر ہے ان کی جو فنڈس ہیں اور دیگر جو معاملے ہیں، تو ان کے کوئی اتنے ان کو اس میں کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں کہ ایک طرف تو آئی ایم ایف کے جو قرض دینا کا معاملہ ہے، وہ کہا یہ جا رہا ہے کہ نئی حکومت میں نئے انداز میں اس کے معاہدہ ہوگا، نئے بنیں گے، تو دوسری جانب جو مہنگائی بڑھے گی، روزگار کے معاملے، بے روزگاری کا معاملہ جو وہ بھی بڑھے گا، اور بجلی گیس تیل کے جو معاملے آئیں گے وہ بھی ظاہر مہنگے ہونے جا رہے ہیں۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ ملک کی صورتحال جو ہوگی وہ آج سے زیادہ گمبھیر ہوگی۔ تو اس پوری صورتحال کو پیپلز پارٹی اور نون لیگ مل کر کس انداز میں دیکھتی ہیں، اور جو ان کے خصوصی طور پہ جو پی ٹی آئی کی جانب سے، جو جی ڈی آئی کی جانب سے، یا جو نتائج چوری کے خلاف جو احتجاج کر رہے ہیں، کیا ان کی جانب سے یہ جو احتجاج ہو رہے ہیں، احتجاج اتنے پاورفل ہوں گے کہ حکومت کو بٹھا لیں گے، یا وہ دونوں جماعتیں جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک اچھا تجربہ رکھتی ہے سیاسی عمر کے حوالے سے بھی اور حکومت سازی کے حوالے سے، ان کا اچھا ایک ایکسپیرئنس ہے، کیا اس کو کارو سار لا کے آگے نکلیں گے؟ یہ صورتحال گمبھیر صورتحال جو مسائل کے بھری ہوئی صورتحال سے آگے نکل سکتے ہیں۔ تو یہ تو ہم دیکھیں گے
کہ یہ جو دونوں جماعتیں اپنا کتنا پرفارمنس کرتی ہیں، کیونکہ الیکشن کیمپین کے دوران مسلم نون اور پیپلز پارٹی کی جانب سے مختلف وعدے کیے گئے تھے، گھر بنانے اور روزگار، 1 کروڑ گھر، 1 کروڑ نوکریاں، اور 200-300 یونٹ بجلی مفت، اور دیگر چیزیں، اور سستی مہنگائی ختم کرنے کی سمیت مختلف جو ان کے نعرے تھے، ہم کیا اس پہ پورے اتریں گے کہ نہیں، یہ تو ہم دیکھیں گے جب حکومت سازی کے بعد جو پریکٹیکل حکومت جب آئے گی تو وہ دیکھیں گے۔ فی الحال تو ہم دعائیں کر سکتے ہیں کہ وہ ان کو جو کرپشن ہے، خصوصاً اگر کرپشن پہ ان کا کنٹرول ہو گیا تو ملک ترقی کے راستے پہ آنے میں کوئی اتنی دشواری نہیں ہوگی، بشرط یہ کہ ایمانداری سے کام کریں اور عوامی مسائل حل کریں، اور جو ہے کرپشن کی نظر جو ڈونر اداروں سے جو قرضہ لیا جاتا ہے، جو اس کو اس انداز میں کیا جائے تو شاید ملک اپنی جگہ پہ آ جائے، ترقی کے راستے پہ آئے، ورنہ ملک کی معاشی اور سماجی صورتحال اس سے بھی خطرناک ہوگی، بھوک اور بدحالی اس سے بھی زیادہ بڑھ جائے گی۔ تو اس پوری صورتحال کو ایک بہتر امید کے بنیادوں پہ ہم یہی کہتے ہیں کہ جو حکمرانوں کو خدا سمجھے کہ وہ اپنی پرفارمنس دکھا پائے، غریبوں اور ان کی مدد کریں۔